अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं बेस में इफ्तिखार चौधरी। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट की थी पहले भी और आज दोबारा से कर रहे हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आपको पास अच्छी अच्छी वीडियो आ सकें। जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें आप उसको देख सकें। तो ये काइंडली रिक्वेस्ट है आपके पास। और आज हम डिस्कस करेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बहुत ही जलीलो कदर सहाबी थे, हज़रत अबू ज़र गफ़ारी। आपने नाम सुना होगा। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी ये फर्स्ट 10 सहाबा में आते हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था, यानी जो पहले 10 इस्लाम कबूल करने वाले सहाबा इकराम थे उनमें इनका नाम है। तो ये मक्का के मज़ाफ़ात में एक गाँव था, वहाँ ये रहने वाले थे। गफ़ारी कबीला था इनका, इसलिए इनके साथ अबू ज़र गफ़ारी भी लगता है। नाम इनका अबू ज़र ही था। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया और साथ ही इधर उधर न्यूज़ फैली, क्योंकि मुशरिकीन तो बहुत ज़्यादा गुस्से में थे कि ये क्या हो रहा है, तो इन्होंने जब न्यूज़ सुनी तो इन्होंने अपने भाई को भेजा कि यार तुम चेक करके आओ कि ऐसा ऐसा मैंने सुना है कि ये सच है। तो उनके भाई मक्का में आए और उन्होंने इधर उधर से चेक किया। उन्होंने कहा ये बात तो ठीक है कि एक नबी आए हैं, यानी अब वो तो नहीं ये मानते थे ना कि नबी आए हैं, तो वो तो कहते हाँ एक बंदे ने इस तरह का क्लेम किया है। तो उनको कोई प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, तो इन्होंने ऐसे जाके भाई ने उनको बता दिया कि जी वैसा है तो सही, लेकिन मैं मिल नहीं सका ना, क्योंकि वहाँ जो उनके मुखालफिन है वो बहुत ताकतवर है। तो इनकी जो तशन्नुगी थी ना वो बरकरार रही, वो उनकी प्यास नहीं बुझी। वो क्योंकि ये जो सहाबा इकराम थे जो ऐसे थे ना, ये अबू ज़र गफ़ारी, ये बेसिकली ज़ाहिर है उस वक़्त नबूवत तो नहीं पहुंची थी, इस्लाम नहीं पहुंचा था, जो अल्लाह ताला का दीन है वो नहीं पहुंचा था। तो वो लोग इधर उधर ही अपनी मर्ज़ी से ही कोई बुतों की पूजा कर रहा था, कोई कुछ कर रहा था। जिसको ये दोनों अच्छे नहीं लगते थे वो खामोश था, क्योंकि कोई प्रॉपर गाइडलाइन तो थी नहीं। तो उन्होंने खुद आने का फ़ैसला किया। वो बहुत सादा किस्म के आदमी थे, बहुत ही सादा किस्म के आदमी थे। उन्होंने एक थोड़ी सी खजूरें पकड़ी और थैला बनाया, कंधे पे डाला और मक्का की तरफ आ गए। मक्का शरीफ में आए, वो आके खाना काबा में बैठ गए आराम से। तो एक दिन बैठे रहे, 2 दिन बैठे रहे, यानी ना उन्होंने किसी को पूछा कुछ, ना किसी ने कुछ बताया। तो तीसरे दिन वो इसी तरह बैठे हुए थे, तो उनकी जो खजूरें थी वो ज़ाहिर है वही उनका खुराक थी, और तो उनके पास था कुछ नहीं। तो हज़रत अली का उधर से गुजर हुआ, तो उन्होंने देखा कि यार मतलब ये कुछ आदमी अच्छे लगते हैं। तो हज़रत अली ने आके उनसे पूछा कि मैं मतलब आपको 2-3 दिन से देख रहा हूँ, आप इधर आके बैठे हुए हैं और खैरियत तो है, आप कौन हैं? तो उन्होंने कहा नहीं बस ऐसे ही मैं विजिटर ही हूँ, जैसे कुछ बंदा शहर में चला जाता है ना, एक नया आदमी। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दावत दे दी कि आप मेरे घर आ जाएं, आप इधर क्यों बैठे हैं? तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी हज़रत अली के साथ उनके घर चले गए। यानी 3 दिन हज़रत अली के घर में रहे, उनके मेहमान रहे। ना हज़रत अली ने उनको पूछा कि आप क्यों आए हैं, ना अबू ज़र गफ़ारी ने उनसे पूछा कि मेरा मकसद क्या है आने का। यानी इतनी सादगी थी। तो 3 दिन जब गुजर गए तो उनसे इजाज़त लेने लगे कि जी 3 दिन हो गए, आप मुझे इजाज़त दीजिए। तो हज़रत अली ने पूछ लिया कि भाई आप कुछ बताया नहीं आपने कि 3 दिन से आपको किस चीज़ की तलाश थी। तो फिर उन्होंने अपना मुद्दा बयान किया, क्योंकि वो खौफ था ना हर तरफ, मुशरिकीन जो थे वो उनका जोर ज़्यादा था। तो अबू ज़र गफ़ारी ने हज़रत अली को बताया कि मेरा ये मकसद था, तो क्या ये ठीक सच है कि ऐसे कोई नबी आए? उन्होंने जी बिल्कुल आए हैं। तो वो कैसे हैं? वो ठीक सच्चे हैं? उन्होंने कहा जी बिल्कुल अल्लाह ताला के सच्चे नबी हैं। तो मैं उनसे मिल सकता हूँ? ना जी बिल्कुल मिल सकते हैं आप, बल्कि उनके घर ही आ गए हैं। तो यहाँ से वो बहुत खुश हुए। तो अगले दिन हज़रत अली ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाके उनको पेश किया और उनका तारफ़ कराया। तो जैसे ही हज़रत अबू ज़र गफ़ारी की मुलाकात हुई, उन्होंने फ़ौरन इस्लाम कबूल कर लिया और कलमा पढ़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू ज़र के हम तो खुद इधर मुश्किल में हैं, और हमारे आपको पता ही है कि जैसे मैंने पहले बताया कि ये फर्स्ट 10 में थे, तो अभी तो बहुत सारे लोग थे नहीं जो मुशर्रफ इस्लाम हुए हो। तो आप ऐसा करें, अपने कबीले में चले जाएं और वहाँ जाके लोगों को दावत दें दीन की। जब हालात अच्छे हो जाएंगे आप इधर आ जाइएगा।
تو ان کو یہ چیز مطلب اچھی نہیں لگی، ان کے کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں اور میں آپ کو چھوڑ کے چلا جاؤں۔ یہ فوراً ادھر سے آئے، ان کو کہا یہ ٹھیک ہے جیسے آپ کہتے ہیں میں کر لیتا ہوں، لیکن باہر آئے، حرم میں آئے، مکہ شریف میں آئے، خانہ کعبہ کے پاس اونچی آواز میں بلند آواز میں کلمہ پڑھا اور لوگوں کو بتانے لگے کہ ایسے ایسے نبی آئے ہیں، ان کا کلمہ پڑھو۔ تو جو مشرکین تھے ان کے تسلی پہ گئی، ان کو مچ گئی یہ کیا ہو گیا، یعنی ایک ان نون آدمی آ کے ایسے کہہ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ پیغام تو باہر بھی جا رہا ہے۔ تو اس طرح انہوں نے ان کو گھیر لیا اور بہت مارا، بہت زیادہ مارا، یعنی ان کو تشدد کیا مکہ کے اندر ہی۔ تو حضرت عباس ادھر سے گزر رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ یار ایک ان نون آدمی ہے، بیچارہ وزٹر ہے یا کوئی مہمان ہی ہوتا ہے جو، تو وہ فوراً آئے، وہ اتنا ان کو مار رہے تھے کہ اوپر آ کے لیٹ گئے، اس کے اوپر لیٹ گئے تاکہ لوگ جو ان کو چھوڑ دیں۔ تو اس طرح انہوں نے ان کو اس کی تھوڑی حفاظت کی اور ان کو سمجھایا کہ یار ایسے ہے کہ ٹھیک ہے، آپ نے جو سنا ہے جو کہہ رہے ہیں یہ سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن حالات ایسے نہیں ہیں، تو آپ کو اگر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا کہ آپ چلے جاؤ تو چلے جاؤ، حالات اچھے ہوں گے تو آ جائیے گا۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، تو وہ وہاں سے تھوڑا ادھر ادھر ہو گئے۔ نیکسٹ ڈے انہوں نے پھر ایسا ہی کیا، تو جب پھر ایسا ہی کیا وہاں جا کے تو وہ مشرکین نے پھر پکڑ لیا ان کو، پھر مارنا شروع کر دیا۔ تو حضرت علی ادھر سے گزر رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ یار یہ تو میرے وہ مہمان ہیں، 2 دن پہلے چلے گئے تھے لیکن یہ ادھر ہی ہیں ابھی تک، اور ان کو مار بھی پڑ رہی ہے۔ تو انہوں نے آ کے ان کو بڑی مشکل سے بچایا اور وہاں سے نکالا، تو انہوں نے پھر سمجھا بجھا کے ان کو واپس کر دیا۔ اس طرح وہ اپنے گاؤں میں چلے گئے، وہاں جا کے دعوت تبلیغ کرنے لگ گئے۔ تو کچھ عرصے کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پھر ہجرت کا حکم آ گیا۔ تو جب ہجرت کا حکم آیا تو پھر یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ میں ہجرت کر گئے۔ مطلب ان کا یہ بیسک تعارف تو یہی ہے کہ یہ سادہ زندگی گزارتے تھے اور بہت ہی یعنی دنیا تو سمجھتے ہی نہیں تھے کچھ، دنیا کو تو انہیں چھوڑا ہوا تھا۔ تو اس کے بعد جب مدینہ چلے گئے تو آپ کو پتہ ہے کہ ہجرت کے بعد یہ جو رومن امپائر تھا، یہ بات ہے کوئی 9 ہجری کی ہے، فتح مکہ کے بعد کی بات ہے، فتح مکہ ہو چکا تھا، 9 ہجری تھا۔ تو جو رومن امپائر تھا اس کے پاس جب یہ نیوز جانے لگی اور اس نے دیکھا کہ لوگ دھڑا دھڑ اسلام کی طرف آ رہے ہیں اور ایک نیا دین ہے جو اٹھ رہا ہے مکہ میں، تو اس کو بہت برا لگا۔ تو اس نے ارادہ کیا کہ میں آج یعنی ان کے ساتھ جنگ کروں گا، اس دین کو یہاں ہی ختم کر دوں گا تاکہ فیوچر میں یہ پنپنے نہ پائے۔ تو اس نے کوئی 1.5-2 لاکھ کا لشکر تیار کیا، وہ روم کی طرف سے آ رہا تھا، ہرکولس نام تھا اس کا۔ وہ جب تبوک کے مقام پہ آیا تو ادھر سے مسلمانوں کو بھی پتہ چل گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی وحی کے تھرو بتا دیا گیا کہ ایسے ایسے اس کے ارادے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نا عام جہاد کا اعلان کر دیا، بہت سخت قسم کا اعلان کیا کہ وہ مسلمان جو جہاد پہ نہیں جائے گا بغیر کسی ویلڈ ریزن کے، وہ منافق اور کافر ڈکلیئر کر دیا جائے گا۔ ہاں اگر کسی کی ویلڈ ریزن ہے تو وہ نہ جائے، لیکن باقی سب کو جانا پڑے گا۔ تو اس طرح عام جہاد کا اعلان کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ مکہ سے مدینہ سے تو تقریباً کوئی 26,000 یا کوئی 30,000 کا لشکر تیار کیا اور وہ تبوک کی طرف چل پڑے۔ تو تھوڑا سا آگے جیسے جاتے ہیں تو وہ آپ کو پتہ ہے نا کہ اس میں کچھ 12 منافق بھی تھے، ان میں صحابہ کرام کے اندر منافق بھی تھے 12۔ انہوں نے یعنی اسلام کا لبادہ اڑا ہوا تھا لیکن وہ اندر سے بیسیکلی منافق تھے۔ تو انہوں نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑا سا یعنی ایک مذاق کی شکل میں کہہ لیں جیسے بھی ہے کہ وہ اندر سے تو منافق ہی تھے نا، چھیڑنا شروع کر دیا کہ ان کو بتا کے کہ جی وہ فلاں آدمی بھی نہیں آیا، یعنی جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ پیار تھا جن لوگوں سے، ان کے نام لے لے کے نا کہ وہ اب جہاں 30,000 کا لشکر ہے وہاں کو بایو میٹرک تھوڑا ہوتی ہے کہ کون آیا کون نہیں آیا، تو نہ وہ کاؤنٹ ہو سکتا ہے نہ کوئی حاضری لگتی ہے۔ تو اس طرح وہ نام لے لے کہ بتا رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے تھے اور خاموش تھے۔
تو جب کسی نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر بھی نہیں آیا، تو وہاں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا رنجیدہ ہوئے، پریشان ہوئے، تو خاموش ہو گئے، لیکن انہوں نے بولا کچھ نہیں، خاموش ہو گئے۔ اس کے بعد یہ ابو ذر کیوں نہیں آئے، یہ انشاءاللہ ہم کل کی دوسری قسط میں بیان کریں گے، کیونکہ یہ ویڈیو تھوڑی لمبی ہو رہی ہے، اس میں آگے بہت سارے آگے آنے والے ہیں ان کے واقعات۔ تو انشاءاللہ یہ اس ویڈیو کو آپ ادھر ہی بند کرتے ہیں اور ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ اگلی قسط جو ہے وہ کل شروع کریں گے۔ اور آپ کو پھر ایک دفعہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔